بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو ویورز، آج میں جو آپ کے لیے گاڑی لے کر آیا ہوں، یہ ہے سوزوکی آلٹو 2010 ماڈل۔ ویورز، بہت پیاری گاڑی ہے۔ آج میں آپ کو اس گاڑی کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا، گاڑی کی ڈاؤن پیمنٹ، گاڑی کی انسٹالمنٹ پلان کے بارے میں بتاؤں گا، اور یہ بھی بتاؤں گا کہ آپ کیسے آسانی سے یہ گاڑی حاصل کر سکتے ہیں۔ ویورز، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اگر ابھی تک ہمارا چینل نہیں سبسکرائب کیا تو ہمارا چینل شان سیلر ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لیجیے گا تاکہ آپ کو اس طرح کی کار سیل سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز بلا ناغا موصول ہوتی رہے۔ تو ویورز، چلتے ہیں آج کی گاڑی کی جانب۔ ویورز، آج کی جو گاڑی ہے یہ ہے سوزوکی آلٹو 2010 ماڈل۔ اب اگر اس کی کنڈیشن کی بات کی جائے تو ویورز، انٹیریئر اور ایکسٹیریئر وائز صاف گاڑی ہے۔ اس کی ٹرانسمیشن کی بات کی جائے تو ویورز، گاڑی جو ہے مینول ہے۔ اب اگر اس کی رجسٹریشن کی بات کی جائے تو اس گاڑی جو ہے رجسٹرڈ ہوئی ہوئی ہے۔ ویورز، یہ گاڑی جو ہے راجپوت گروپ آف انویسٹمنٹ اسلامک فائنانس پرائیویٹ لمیٹڈ کی جانب سے گاڑی آفر کی جا رہی ہے، جن کا کہنا ہے کہ آپ جسٹ گاڑی کے 20% ایڈوانس پے کریں اور گاڑی لے جائیں۔ اس حساب سے ویورز، اس گاڑی کی جو ڈاؤن پیمنٹ بنتی ہے یہ تقریباً 1,23,000 روپئے اس کی ڈاؤن پیمنٹ بنتی ہے۔ اب اگر اس کے انسٹالمنٹ پلان کی بات کی جائے تو ویورز، گاڑی جو ہے 5 سال کے انسٹالمنٹ پلان پہ دی جا رہی ہے۔ اس حساب سے اس کی منتھلی انسٹالمنٹ 9,799 روپے بنتی ہے۔ جی ہاں ویورز، 9,799 روپے منتھلی انسٹالمنٹ ہے، اور ڈاؤن پیمنٹ جو ہے 1,23,000 روپے ہے۔ ویورز، کمپنی کا کہنا ہے کہ آپ اس کے علاوہ 1995 سے لے کر 2020 تک کوئی بھی ماڈل ان سے لے سکتے ہیں۔ 1 سے 7 سال کے آسان اقساط میں آپ ان سے گاڑی لے سکتے ہیں۔ جسٹ آپ نے 20% گاڑی کی ایڈوانس پیمنٹ کرنی ہے، اور 1 سے 7 سال کا منتھلی انسٹالمنٹ پلان منتخب کرنا ہے، جو کہ کسٹمر کی مرضی کے مطابق ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ویورز، کمپنی کا کہنا ہے کہ ان کی جو بھی ڈیل ہے یہ سود سے پاک ہوتی ہے، کوئی بھی پروسیسنگ فیس وغیرہ نہیں ہوتی ہے، اور نہ ہی کسی قسم کی کوئی بھی ہڈن چارجز وغیرہ ہوتے ہیں۔ گاڑی میں جو ہے فری ٹریکر، اور گاڑی کی جو رجسٹریشن ہے یہ فری میں کرا کے دیتے ہیں۔ ویورز، آپ اگر کافی عرصے سے کوئی بھی گاڑی خریدنا چاہ رہے ہیں اور آپ کے پاس معقول انویسٹمنٹ نہیں ہے، تو ویورز میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ راجپوت گروپ آف انویسٹمنٹ اسلامک فائنانس پرائیویٹ لمیٹڈ کی جانب سے کوئی بھی گاڑی لے سکتے ہیں۔ ویورز، ان کی ڈیل جو ہے سود سے پاک ہوتی ہے، کسی قسم کی کوئی بھی ہڈن چارجز وغیرہ نہیں ہوتی ہیں، اور ویورز، ان کی جو یہ فیسلٹیز ہیں فری ٹریکر اور رجسٹریشن وغیرہ، یہ بھی اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو ویورز، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور آپ اگر یہ والی گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو ویورز، ویڈیو کے ڈسکرپشن میں نے اس گاڑی کا لنک ڈال دیا ہے، آپ اس لنک پر کلک کر کے جو ہے کمپنی سے ڈائریکٹ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویورز، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور آپ نے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لینا ہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی گاڑی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔